लूका की अंजील और उसका आखिरी बाब यानी कि 24वां बाब, और उसकी 50वीं आयत से लेकर 53वीं आयत तक, यानी कि 50 वर्ष से शुरू करके 53 तक। तो रिक्वेस्ट है जिस बेटी को यह हवाला दिया गया है प्लीज़ वो सामने आ जाए और तिलावत में रहनुमाई करे। माइक दीजिएगा, फिर से सुनिएगा लूका की अंजील और उसका 24वां बाब और उसकी 50वीं आयत से पढ़ना शुरू करेंगे। सब सुनिएगा। यीशु में आप सबको सलाम। खुदा उनके कलाम में लिखा है, फिर वो उन्हें बैतलहम अननिया के सामने तक बाहर ले गया और अपने हाथ उठाकर उन्हें बरकत दी। जब वो उन्हें बरकत दे रहा था तो ऐसा हुआ कि उनसे जुदा हो गया और आसमान पर उठाया गया और वो उसको सजदा करके बड़ी खुशी से यरूशलेम को लौट गए और हर वक्त हैकल में हाजिर होकर खुदा की हम्द किया करते थे। आमीन। शुक्रिया जी। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा सुना जाना हम सबके लिए बाइस से बरकत ठहरे। आमीन। सब तशरीफ रखें। खुदावंद यीशु मसीह के कदूस, रहीम, शफीक और बड़े ही मोहतर नाम में मेरे आने वाले तमाम बहन भाइयों को, बुजुर्गों को, बेटियों बेटों को बहुत बहुत सलाम। आज के इस वक्त के लिए जो खुदा ने मुझे और आप लोगों को बख्श दिया, हम अपने जिंदा खुदा के शुक्रगुजार हैं कि जिसने मुझे और आप लोगों को दुनिया की तमाम तरह की फिक्रों से आज़ाद करके, हर तरह की उलझनों से आज़ाद करके और वो अपने घर ले आया ताकि मैं और आप लोग इस मुकद्दस महफिल का हिस्सा बन सके और उसकी आवाज़ को लेकर उसकी पाक रजा को जान सके कि आज की उसकी पाक रजा मेरे लिए क्या है। आमीन। गुज़िर दिनों में हमने ईद क़यामत अल मसीह के तलक से त्यौहार को मनाया, मुख्तलिफ आबादात, मुख्तलिफ हमारी एक्टिविटीज हम उनको ले सके और उनमें शरीक हो सके और खुदा की हुज़ूरी में हमने बरकत हासिल की। और आज जो एक बड़ा ही हमारी इस मसीहत में, हमारे ईमान में एक बहुत बड़ा एक और हिस्सा है जिस पर हम आज गौर करेंगे, जो हर मसीही बेटी और बेटे के ईमान का एक ये भी बहुत बड़ा कदम है और एक बहुत बड़ा नुक्ता है जिस पर मुझे और आप लोगों को सीखना और उस पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। और आज का जो हमारा मजमून है वो ये है कि ईद क़यामत अल मसीह के जो पहले बाद में आगे हम आज बढ़ेंगे। पहले हमने सीखा ईद क़यामत अल मसीह और आज हम सीखेंगे ईद सौद। हम क्या सीखेंगे? ईद सौद। इस पर गौर कीजिएगा। ईद सौद, ईद का जो मतलब है वो है खुशी। ईद का मतलब है खुशी। सौद का मतलब है आसमान पर उठाया जाना। सौद का क्या मतलब है? आसमान पर उठाया जाना। जब मैं और आप लोग अपने ईमान को देखते हैं, हम मसीही ईमान की तरफ ध्यान करते हैं। जब हम खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है, यीशु मसीह जो है वो बगैर बाप के रूह कुदस की कुदरत के वसीला से मुकद्दसा मरियम से पैदा हुए और इस जमीन पर आकर उन्होंने खुदा की कामिल मर्जी को अपनी जिंदगी में पूरा किया। और ये ईमान रखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह ने जमीन पर आकर हर तरह का दुख उन्होंने सह लिया। और फिर ये ईमान रखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह हम सब के गुनाहों के लिए मरकर दफन हो गए और तीसरे दिन मुर्दों में से जी भी उठे
اور ابھی آگے یہ بھی ہمارا ایمان ہے کہ وہ مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد بائبل مقدس اس چیز کی شہادت دیتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح 40 دن تک زمین پر مختلف مقامات پر اور مختلف لوگوں پر اور اسپیشلی اپنے شاگردوں پر وہ ظاہر ہوتے رہے، اور اس لیے تاکہ خدا کا کلام جو انہوں نے بولا تھا اور پیشن گوئی کی تھی اور پہلے انبیاء کرام نے جو پیشن گوئیاں کی تھی وہ پوری ہو سکیں اور ان کی شہادت ہو سکے۔ اس کے بعد پھر یہ بھی ہمارے ایمان میں یہ بات شامل ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے کہے کے مطابق پھر آسمان پر چلے گئے، آسمان پر چلے گئے، اور آج خداوند یسوع مسیح کا آسمان پر اٹھایا جانا یعنی کہ عید سعود پر آج ہم تھوڑی دیر کے لیے غور کریں گے، اور جب ہم مسیحی ہیں ہمارے ایمان کی یہ بھی ایک بنیاد ہے، تو اس میں سے یہ بھی ایک بہت بڑا ستون ہے۔ اگر ہم اس پر ایمان نہیں رکھتے تو ہم مسیحی نہیں ہیں، ہم مسیحی نہیں ہے، کیونکہ ہمارے ایمان کی یہ بھی ایک بہت بڑی سچائی ہے، بنیاد ہے، جس پر مجھے اور آپ لوگوں کو جاننا اور سیکھنا بہت ضروری ہے۔ ایک دفعہ ہم ٹھیک ہے سب کئی دفعہ کرسچنوں کو بھی نہیں پتا کہ خدا یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے ہیں کہ نہیں، لیکن ہے وہ کرسچن، نامی کرسچن۔ لیکن جتنے میرے بزرگ، جتنے میرے بیٹیاں بیٹے بہن بھائی موجود ہیں، پلیز دھیان سے سنیں گا تاکہ آپ کے ایمان میں اور زیادہ پختگی آ جائے، آپ مضبوط مسیحی بن جائیں، آپ دوسرے لوگوں کو بھی ان کے سوالات کے جوابات دے سکیں اور اپنے اندر خوشی محسوس کر سکیں۔ آمین آمین۔ تو آج کا ہمارا مضمون کیا ہے؟ عید سعود، یعنی کہ خداوند یسوع مسیح کا آسمان پر اٹھایا جانا۔ اور آج یہ بائبل مقدس کا جو حوالہ تلاوت کیا گیا ہے اس پر ہم تھوڑی دیر کے لیے غور کریں گے۔ پھر سے دیکھیے، آئیے لوکا کی انجیل کی طرف ہم بڑھتے ہیں اور اس کا 24واں باب 50 سے۔ پھر وہ انہیں بیتنیہ کے سامنے تک باہر لے گیا۔ کون؟ خداوند یسوع مسیح۔ جب وہ مردوں میں سے جی اٹھے، مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد وہ مختلف لوگوں پر، مقامات پر وہ ظاہر ہوتے رہے، اور آخری دن میں یعنی کہ 40ویں دن میں کیا ہوا؟ پھر وہ انہیں کنہیں شاگردوں کو کہاں لے گئے؟ بیتنیہ کے سامنے تک باہر لے گیا اور آپ نے ہاتھ اٹھا کر انہیں برکت دی۔ کس نے؟ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو برکت دی، اور برکت جب دی تو ایسا ہوا کہ ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھایا گیا، ان سے جدا ہو گیا اور آسمان پر اٹھایا گیا۔ اور جب شاگرد یہ دیکھ رہے ہیں تو ان کی حالت آج کے مضمون کے مطابق دیکھیے گا کہ ہم کیوں اس کو عید کہتے ہیں۔ آسمان پر مسیح یسوع کو اٹھایا جانا بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن عید سعود کیوں کہا جاتا ہے؟ اگلی آیت اس چیز کی سپورٹ کرتی ہے کہ دیکھیں، اور وہ اس کو سجدہ کر کے بڑی خوشی سے یروشلم کو لوٹ گئے۔ کہاں لوٹ گئے؟ یروشلم کو کیسے؟ اداس ہو کر، ناراض ہو کر، رو کر۔ وہ اب کیا ہو گیا؟ بڑی مشکل کے ساتھ قبر میں سے یہ زندہ ہوا تھا، ہمارے ساتھ ملا، لیکن اب پھر ہم سے جدا ہو گیا۔ ان کے لیے تو افسردہ بات ہو سکتی تھی، لیکن نہیں، ایسا ہرگز نہیں۔ آج میرے مسیح بہن بھائیوں کے لیے یہ بڑی خوشی اور دلیری کی بات ہے سیکھنے کے لیے کہ وہ اس کو سجدہ اور یہ میں پھر سے 51 آیت پڑھوں گا۔ جب وہ انہیں برکت دے رہا تھا تو ایسا بات ان سجدہ ہو گیا اور آسمان کو اٹھائے گا، اور وہ اس کو سجدہ کر کے یعنی کہ شاگرد بڑی خوشی سے یروشلم کو لوٹ کے اور ہر وقت ہیکل میں حاضر ہو کر خدا کی کیا کرنے لگے؟ حمد کیا کرتے تھے، خوشی کے ساتھ واپس لوٹ گئے۔ جو خوشی ہے، ہم نے دیکھا کہ عید جب لفظ ہے تو اس کا کیا مطلب ہے؟ خوشی، اور اب وہ خوشی کے ساتھ واپس یروشلم کی طرف لوٹ کے یعنی کہ خوشی منانے لگے۔
क्या करने लगे? खुशी मनाने लगे। आप सुनेगा कि जब खुदावंद यीशु और मसीह मुर्दों में से जी उठकर अपने लोगों पर जाहिर होते हैं, उसके बाद जब आसमान पर उठाए जाते हैं, तो शागिर्द जब खुदावंद यीशु मसीह को, हमारे मनुष्य को जब देखते हैं और आसमान पर उससे उनकी आंखों के सामने उठाया गया और वो खुशी के साथ यरूशलेम की तरफ जाते हैं, और वहां पर जाकर क्या करते हैं? वहां पर हमद करते हैं। क्या कर रहे हैं? उसकी तमजीद कर रहे हैं, खुदा की शुक्रगुजारी कर रहे हैं और उसे जलाल देते हुए अपनी जिम्मेदारी को निभा रहे हैं। जब हम ईमान की किताब देखें तो वहां पर उसमें पहले चैप्टर में देखें तो वहां पर 2 जो के सफेद पोशाक वाले आदमी यानी कि फरिश्ते आकर उनको तसल्ली देते हैं, उनको बताते हैं, और देखो जिस तरह इसे आसमान पर जाते हुए देख रहे हो, वापस इसी तरह वो आएगा और हर एक आंख उसको क्या करेगी? देखेगी। अब यहाँ पर इस हिस्से की तरफ हम आए ईद सऊद के तरफ से कि जब वो खुशी मनाते हैं, जब मैं इसे सीख रहा था, स्टडी कर रहा था, सुन रहा था और इन चीजों को ले रहा था, तो खुदा ने मेरे सामने भी कुछ चीजों को रखा जो मुझे भी सीखने का मौका मिला, और बाइबल मुकद्दस में से। ठीक है, अब आइए गौर कीजिए कि हम देखेंगे कि जो शागिर्दों की खुशी है उसकी क्या वजूहात है। नंबर 1, हम आगे कुछ चंद शागिर्दों की खुशी की वजूहात देखेंगे कि जो चंद वजूहात है वो कौन सी है। मेरे साथ निकालिएगा, इब्रानियों का खत निकालें प्लीज। जिनके पास बाइबल मुकद्दस है प्लीज वो जरूर निकालिएगा। इब्रानियों का खत और उसका 10वां बाब और उसकी 11वीं आयत से। और हर एक काहिन तो खड़ा होकर हर रोज इबादत करता है और एक ही तरह की कुर्बानियां बार बार गुजारता है, जो हरगिज गुनाहों को दूर नहीं कर सकती। लेकिन ये शख्स हमेशा के लिए गुनाहों के वास्ते एक ही कुर्बानी गुजरान कर खुदा की दाहिनी तरफ जा बैठा। यहाँ पर जो शागिर्दों की खुशी की एक पहली जो बड़ी वजह है जो वो खुशी मना रहे हैं, और वो ये है कि गुनाहों की पूरी कीमत अदा कर दी गई है। गुनाहों की पूरी कीमत अदा कर दी गई है, क्योंकि उन्होंने अपनी जिंदगी में देखा कि हर इंसान जब भी उन्हें मौका मिलता या हर साल बहुत सारे बकरे बछड़ों की कुर्बानियां दी जाती हैं गुनाहों के कफारा के लिए, लेकिन वो क्यों खुशी के साथ यरूशलेम की तरफ वापस लौट रहे हैं और वो खुश हो रहे हैं कि खुदावंद यीशु मसीह इस जमीन पर आए, मेरे लिए पूरी की पूरी दुनिया के गुनाहों की कीमत अदा करके अपना काम करके आसमान पर वापस लौट गए। ये उनकी पहली खुशी की वजह है। क्या वजह है पहली? गुनाहों की पूरी कीमत अदा कर दी गई, इसलिए वो खुश हैं कि अभी हमें किसी और गुनाह की कीमत अदा करने की जरूरत नहीं, कोई कुर्बानी देने की अभी जरूरत नहीं है। अगर कुर्बानी हो गई तो वो एक ही दफा हो गई और मुकम्मल हो गई, और वो मसीह यीशु ने वो कुर्बानी दे दी है। अभी हमें किसी और कुर्बानी की जरूरत नहीं है। इसलिए पहली उन शागिर्दों की खुशी की वजह यह है कि वो खुश है, अभी हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने हमारे गुनाहों की कीमत अदा कर दी, यानी कि पूरी की पूरी अदा कर दी है। इसलिए वो काम करके वापस अपने बाप के पास लौट के, इसलिए हम खुश हैं कि हमारे गुनाहों की कीमत अदा कर दी है। आप खुश हैं? खुश हैं? लेकिन अभी चेहरे कुछ ऐसे नजर आ रहे हैं लेकिन शायद वो खुश नहीं है। वो इसलिए पता क्यों नहीं खुश है? क्योंकि उन्होंने अभी तक मसीह यीशु पर ईमान नहीं रखा, अभी तक शायद उन्होंने अपनी जिंदगी उसको नहीं दी, अभी तक शायद उनकी जिंदगी में सब नशा नहीं दूर गया, अभी तक शायद उनकी जिंदगी में से हरामकारी भली नहीं निकली, इसलिए वो उदास है, परेशान है, और गुनाहों ने, शैतान ने उनका सत्यानाश किया हुआ है, चेहरे की रौनक उड़ा दी है।
घर में बेरामी और घर में बेचैनी, घर में लड़ाई झगड़ा फसाद और तंग दस्ती है, तो इसलिए उनके चेहरे कैसे खुश हो सकते हैं? उन्हीं के चेहरे खुश हैं, शाद हैं जो मसीह यीशु में जिन्होंने अपनी जिंदगी उस पर उसको दे दी और ईमान रखते हैं कि मेरे गुनाहों की पूरी कीमत अदा कर ली है। और मसीह यीशु ने ऐसा करके आसमान पर वो चला गया और आज आसमान पर मेरे लिए ये खुशी की बात है। आमीन। पहली वजह उनकी खुशी की, ये पहली वजह है उनकी खुशी की। शागिर्दों की वो दूसरी क्या वजह? ईद सऊद, यानी कि खुशी की ईद है ना ये, यानी कि मसीह यीशु पर आसमान पर उठाए गए और हमें खुशी है। खुशी है कि नहीं? खुशी है कि नहीं? यस, हालेलुया। दूसरी क्या वजह है कि वो बड़े खुश नजर आते हैं? यूहन्ना का पहला खत निकालिएगा, यूहन्ना का पहला खत जरूर निकाले, यूहन्ना का पहला खत और उसका दूसरा बाब और उसकी पहली आयत, दूसरा बाब और उसकी पहली आयत। ऐ मेरे बच्चों, ये बातें मैं तुम्हें इसलिए लिखता हूं कि तुम गुनाह न करो। मैं ये बातें तुम्हें इसलिए लिखता हूं, कलीसिया को कहा जाता है कि तुम गुनाह, और अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रासबाज। कौन है? यानी कि यीशु मसीह रासबाज, यानी कि हमारे जो गुनाह हैं और उनकी शफायत के लिए वो आसमान पर खुदा बाप के पास पहुंचा है। आमीन। कुछ लोगों को समझ नहीं आई, प्लीज गौर से सुनिएगा। आसमान पर जब खुदा यीशु मसीह गए तो शागिर्द बड़े खुश है। पहली वजह क्या है? और उनका ईमान है कि बस जी अब हमें किसी और कीमत की जरूरत नहीं, गुनाहों की और अदा कर देंगे। अभी दूसरी वजह उनकी खुशी की ये है कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह, हमारा उस्ताद, हमारा मौला जी खुदा बाप के पास पहुंच चुका, ताकि जो उसके लोग जमीन पर हैं पहले नंबर पर तो वो गुनाह ना करें, और अगर उनसे कबूल हो जाए तो हमारा मौला जी बाप की दाईं तरफ बैठा हमारी क्या कर रहा है? शिफायत कर रहा है। हमारी वो जो सिफारिश कर रहा है। सेम ऐसे ही क्या हम किसी बड़े ऑफिस में चले जाएं और वहां पर हमारी कोई ना सुने, लेकिन अचानक पता चल जाए हो अच्छा वो हमारा वो अजीज बैठा हुआ है, हाँ जी आओ जी, ठीक है जी, हाँ लेकिन ये मैं कर रहा हूं, लेकिन कोशिश करनी है कि ये आपसे गलती हुई, आइंदा ये गलती ना हो, क्योंकि इंसान जब तक जमीन पर है कामल नहीं है। याद रखना, जब तक हम जमीन पर हैं कामल नहीं, लेकिन जब कामिल आएगा तो हमें भी क्या करेगा? कामल बनाएगा। और अगर कोई ये कहे कि मैं जमीन पर हूं, तौबा कर चुका, अब ये हो नहीं सकता कि मैं जिंदगी में मुझसे कोई गुनाह ये सरजद हुआ हो, ना ना ना, याद रखना, अगर ऐसे तो फिर तो आप कामल बन गए। फिर क्या बन गए? लेकिन ये भी नहीं है कि हाँ ठीक है वो शफायत कर रहे ना, हम जो कुछ मर्जी करते रहे, हम जो कुछ मर्जी करते रहे क्योंकि वो शफायत कर रहा है, ये भी बात नहीं है। कोई हमसे गलती में कोई ऐसा उलझन में हमसे कोई ऐसा गुनाह सरजद हो जाए तो क्या है, हमें याद आ जाए, ओ खुदावंद हम तेरे हुजूर आते हैं और हम माफी मांगते हैं और अपने बेटे यीशु के सर पर रहम कर और हमें माफ कर दे, क्योंकि मुझसे ये गलती हो गई। और जरूर है कि खुदा बाप अपने बेटे यीशु के समय क्या करता है? माफ करता है। और यही वजह है कि शागिर्द भी इसलिए खुशी मना रहे हैं कि हमारा यीशु मसीह बाप के पास पहुंच चुका, हमसे जमीन पर रहते कोई ऐसी छोटी बड़ी को गलती सरजद हो जाएगी तो वो हमारी शफायत के लिए मौजूद है, वो हमारी शफायत के लिए क्या है? मौजूद है। इसलिए शागिर्द खुशी मना रहे हैं कि हमारा खुदा यीशु मसीह आसमान पर चला गया। नंबर 3, तीसरी वजह क्या है? खुदा यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने की, आसमान पर जाने चाहते हुए शागिर्द की खुशी मना रहे हैं। शागिर्द खुशी इसलिए मना रहे हैं, प्लीज आइए जरूर निकाल लीजिए पहला पतरस 3 बाब 22 में आए। पहला पतरस
اور اس کا 30 باب 22 آیت مل گیا سب کو؟ 30 باب 22 آیت میں کچھ اس طرح سے لکھا ہے، پلیز سنیے گا. وہ آسمان پر جا کر خدا کی دائیں طرف بیٹھا ہے اور فرشتے اور اختیارات اور قدرتیں اس کے تابع کی گئی ہیں. آمین. اب تیسری ان کی خوشی کی وجہ یہ ہے کہ اس کے دشمنوں پر اس کی بادشاہی کا شروع ہو گیا. اس کے دشمنوں پر یعنی کہ مسیح یسوع کے یا اس کی کلیسیا کے دشمنوں پر اس کی بادشاہی کا شروع ہو گیا. یہ کیسے؟ کیونکہ یہاں پر پھر سے اس آیت کو پڑھیے گا اور دھیان سے دیکھیے گا. لکھا ہے وہ آسمان پر جا کر خدا کی دائیں طرف بیٹھا ہے، فرشتے اور اختیارات اور قدرتیں یعنی کہ فرشتے اور اختیارات کے علاوہ جو دنیا کی قدرتیں ہیں جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کو پکڑا، مارا، پیٹا اور وہ سمجھ گئے کہ شاید ہم کامیاب ہو گئے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھ کر اور دشمنوں کی ساری شرارتوں کو، ان کے منصوبوں کو فیل کر کے اور انہیں رد کر کے فتح کا نعرہ لگاتے ہوئے خداوند یسوع مسیح آسمان پر چلے گئے. شاگرد اس لیے خوش ہیں کہ دیکھیں کہ وہ ساری کے ساری دنیا کے بادشاہوں کا بادشاہ ٹھہر گیا. دنیا کے بادشاہوں کا بادشاہ ٹھہر گیا. اس لیے وہ بادشاہوں کا بادشاہ کیونکہ دنیا کا کوئی بھی بڑی طاقت والا بادشاہ بھی اس کو اپنے کنٹرول میں نہ رکھ سکا، اس کو اپنے اختیار میں نہ رکھ سکا. اس لیے شاگرد خوش ہیں کہ وہ واقعی بادشاہوں کا بادشاہ ہے اور وہ آسمان پر چلا گیا تاکہ ہر ایک دنیا کی قوت جو ہے اس کے اختیار میں رہے اور جب جیسے چاہے اور ان کی طاقتوں کو ہلا کر رکھ دے. آمین. آج بھی دنیا کی بڑی سی بڑی قوتیں سپر پاور اس وقت کون ہے؟ کون ہے؟ جی امریکہ. لیکن کسی وقت امریکہ بھی پریشان ہو، کیا ہو گیا؟ طوفان اتنا آ گیا کہ سارے ہل گئے ہیں. طوفان بھیجنے والا کون ہے؟ حکومتیں چینج کرنے والا کون ہے؟ اور بارشیں بھیجنے والا کون ہے؟ یعنی کہ اس کے اختیار میں ہے، وہ باپ کے پاس ہے اور وہ کچھ بھی کبھی بھی وہ سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس لیے شاگرد خوش ہیں، ہمارا مدرسی ساری قوتوں پر غالب آنے کی قدرت رکھتا ہے. آمین آمین. تو یہ ایک تیسری ایک ان کی خوشی کی وجہ ہے. اور ایک اور وجہ بھی ہم دیکھتے ہیں، اس ساتھ نکالیے گا افسیوں کا خط. میں زیادہ حوالہ اب نہیں دوں گا، صرف یہی ایک حوالہ کرتے ہوئے میں اسے کلوز کرنے کی کوشش کروں گا. ٹھیک ہے؟ افسیوں کا خط دیکھیے. افسیوں کا خط اور پہلا باب، جن کے پاس بائبل مقدس ہے پلیز حضور صاحب کوشش کیجیے گا حوالہ نکالنے کی. ہاں جی. افسیوں کا خط اور اس کا پہلا باب اور اس کی 22ویں آیت. جی لکھا ہے، پلیز سنیے گا. اور سب کچھ اس کے پاؤں تلے کر دیا اور اس کو سب چیزوں کا سردار بنا کر کلیسیا کو دے دیا. کس کو دے دیا؟ کلیسیا کو دے دیا. سردار بنا کر اس کلیسیا کو دے دیا. اب آخری ایک یہ حصہ ہے، وجہ ہے کہ کلیسیا کو اپنا مشن پورا کرنے کی قوت مل گئی. یہاں پر کلیسیا کو ایک اختیار دیا گیا، کلیسیا کی اہمیت بڑھا دی گئی، کلیسیا کو ایک مشن دیا گیا. کیا مشن دیا گیا؟ کہ کلیسیا نجات کی خوشخبری پوری دنیا میں پہنچائے. اور کلیسیا ساری کی ساری دنیا کی قوموں سے ہٹ کر ہو گئی، الگ ہو گئی اور ان کو شاہی قانون کا فرقے کا نام دے دیا گیا.
اور شاگرد اس لیے خوش ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو نہ صرف اسے اختیار ملا بلکہ اس نے کلیسیا کو بھی اختیار دے دیا تاکہ یہ مشن کا کام کرے. اور یہی بات مجھے اور آپ لوگوں کو پھر سے یاد دلا جاتے کہ خدا یسوع سے زمین پر رہتے ہوئے بھی یہ کام سب قوموں میں جا کر انجیل کی کیا کرو؟ منادی کرو. ساری دنیا میں جا کر انجیل کی منادی کرے, چاہے وہ ہندو ہے, سکھ ہے, مسلم ہے, کرسچن ہے, کوئی بھی قوم اور قبیلے کا شخص ہے, اس میں جا کر انجیل کی منادی کرو کہ تمہارے لیے گناہوں کا کفارہ ہو چکا ہے اور تمہارے گناہ کی معافی کا کفارہ ہو چکا ہے, قیمت ادا کر دی گئی ہے, اس لیے اسے قبول کرو تاکہ تم لوگ بچ سکو. اس لیے اسے قبول کرو تاکہ تم ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہرو. اس لیے شاگرد جو ہیں وہ خوشی کے ساتھ یروشلم کی طرف لوٹتے ہیں, اور اس لیے کہ ابھی انہیں وہاں پر رہنا ضرور ہے, کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے انہیں حکم دیا تھا کہ جب تک روح القدس تمہیں نہیں مل جاتا اور اس لیے تم یہیں پر ٹھہرے رہنا. لیکن اتنی دیر میں وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ دائیں بائیں نہیں جاتے بلکہ کیا کرتے ہیں, وہ آپس میں گپ شپ نہیں مار رہے, وہ آپس میں لڑائی جھگڑا نہیں کر رہے, وہ صرف اسی طرح میں بیٹھے ہوئے صرف انتظار ہی نہیں کرتے بلکہ وہ حمد کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. لوکا کے انجیل جب یہ حوالہ ہم نے پڑھا ہے آخری آیت میں کیا لکھا ہے کہ وہ حمد کر رہے ہیں, وہ خداوند کی ستائش کر رہے ہیں, اور وہ انتظار میں تو ہیں لیکن اس وقت تک وہ خداوند کی ستائش کر رہے ہیں, خوشی کے ساتھ کر رہے ہیں اور دلیری کے ساتھ خداوند کی بندگی کر رہے ہیں اور اسے جلال دے رہے ہیں. آج میں اور آپ لوگ سنے گا جب ہم عید سعود منا رہے ہیں کہ مسیح یسوع کا آسمان پر اٹھایا جانا, تو ہم خوش ہیں یا غمگین ہیں؟ خوش ہیں یا غمگین ہیں؟ پریز گاڈ. ہمیں خوشی منانی ہے, مسیح یسوع کے آسمان پر اٹھائے جانے کی کیا منانی ہے؟ خوشی منانی ہے. اس لیے خوشی منانی ہے کیونکہ ہمارا خدا یسوع مسیح وعدوں کا سچا ہے. جو کچھ اس نے کہا وہ پورا ہوا, اس نے تمام صحیفوں کو اپنی زندگی میں پورا کرنے کی کوشش کیا اور دشمنوں کو شرمندہ کیا اور اپنے لوگوں کو دلیری بخش دی, اپنے لوگوں کو اس نے اور زیادہ شادمانی بخش دی اور دنیا میں رہتے ہوئے اور انہوں نے فخر بخش دیا کہ ہم زندہ خداوند یسوع مسیح کے لوگ ہیں. اور دیکھیے گا آج بھی ہمارے سامنے پاک میز کی تیاری ہے اور ہم کلیسیا جو ہے پلیز کہنے کے لیے اور کچھ بہت کچھ ہے لیکن کیونکہ ابھی یہ بھی حصہ ہے اس لیے میں ان چیزوں کو مختصر کر رہا ہوں تاکہ آپ لوگ صرف سمجھ پائیں, اور پھر اس کے لیے میں بے شک گھنٹے کئی گھنٹے بولتے رہے تو کوئی فائدہ نہیں جب تک سمجھ ہی نہ آئے. تو اس لیے یاد رکھیے گا ہمارا مضمون کیا ہے؟ مضمون کیا ہے؟ عید سعود. عید سعود کا کیا مطلب ہے؟ ہاں جی, خداوند یسوع مسیح کا آسمان پر اٹھائے جانے کی خوشی. ٹھیک ہے, آسمان پر اٹھائے جانے کی خوشی. کلیسیا, ہر ایک کلیسیا کی بیٹی, ہر ایک کلیسیا کا بیٹا, وہ اسے ہمیشہ خوش رہنا ہے کہ خداوند یسوع مسیح آسمان پر زندہ اٹھائے گے. اور آج بھی خدا باپ کی دہنی طرف بیٹھے ہیں اور یہ ہمارا یقین ہے کہ وہ پھر دوبارہ آئیں گے اور پوری دنیا کی کیا کریں گے؟ عدالت کریں گے. چھوٹا بڑا سب قوم قبیلہ اس کی عدالت کے کٹہرے میں کھڑے ہو جائیں گے اور کوئی بھی اس کی عدالت سے دائیں بائیں نہیں جا سکے گا. اور اسی اسنا میں, اسی خوشی میں ہوتے ہوئے ہم اس کی پاک اس میز میں شریک ہوتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے جب کہا کہ ہاں یاد رکھنا, میری یادگاری کے لیے یہ کیا کرنا کیا کہ یہ میرا بدن, یہ میرا خون ہے جو تمہارے گناہوں کی معافی کے لیے دیا جاتا ہے. آج جب کلیسیا اس میں شریک ہوتی ہے تو اپنے ایمان کا اظہار کرتی ہے اور یہ بھی ایمان رکھتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح آج بھی زندہ آسمان پر خدا باپ کی دائیں طرف بیٹھا ہوا ہے. اگر کلیسیا یہ ایمان نہیں رکھتی وہ کلیسیا نہیں ہے. اگر کلیسیا کے لوگ اس چیز کی تعلیم نہیں سنتے یا نہیں دیتے وہ مسیح کلیسیا نہیں ہے. وہ مخالف مسیحی تو ہو سکتے ہیں لیکن وہ کلیسیا کے لوگ نہیں ہو سکتے. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کیجیے اور خدا کے حضور اپنی سوچوں کو رکھ دیجیے.